बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है ब्लू स्काई इंटरटेनमेंट और मैं हूं जमील अहमद साकी। क्या हाल है दोस्तों, ठीक हो? दोस्तों आज एक नए मौजू के साथ एक नई वीडियो लेके आ रहा हूं। उम्मीद है करता हूं कि आपको मेरी पिछली वीडियो की तरह ये वीडियो भी पसंद आएगी। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे पेज को लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो अपनी बात का आगाज़ करता हूँ एक वाक़े से। ये वाक़या है एक साहबिए रसूल का। एक साहबिए रसूल थे, वो कहीं सफ़र पे गए हुए थे, काफ़ी दिनों के बाद घर लौटे, कुछ सफ़र की थकान थी। जब घर पहुँचे तो घर का जो मेन दरवाज़ा था वो बंद करना भूल गए। घर आए, जब आके बैठ गए तो उनको ख्याल आया कि वो घर का दरवाज़ा बंद करना भूल गए। उन्होंने बेटे से कहा कि बेटा जब मैं घर का दरवाज़ा बंद करना भूल गया हूँ, सो आप दरवाज़ा बंद करो। बेटे ने नागवारी से वालिद की तरफ देखा, सर को झटका और उठ के बाहर चला गया। साहबिए रसूल को इस बात का बहुत ज़्यादा इस पर तहज्जुब हुआ, वो हैरान हुए कि आखिर बच्चे ने ऐसा रिएक्शन क्यों दिया। उन्होंने बीवी को बुलाया, बीवी से कहा कि आपको मेरी कमाई के बारे में आपकी क्या राय है? उन्होंने कहा जी आपने हमेशा रिज़्क़ हलाल हमारे लिए कमाया है। उन्होंने कहा जी मैंने सारी ज़िंदगी रिज़्क़ हलाल कमाया और आपको रिज़्क़ हलाल खिलाया, तो बच्चे ने ये रिएक्शन क्यों दिया है, उसका ये रद्द अमल क्यों आया? बीवी ने कहा जी मेरी तरफ से भी मामला बिल्कुल साफ़ है, मैं भी अल्फन कह सकती हूँ कि ये अल्लाह के फजल करम से 100% इधर भी हलाल है। तो फिर बात करते हुए आखिर ऐसा क्यों हुआ? बीवी ने कहा जी आपको पता है कि एक दफ़ा मैंने फ़लाँ जगह से फ़लाँ जगह का सफ़र किया था। दौरान सफ़र मुझे भूख और प्यास ने बहुत ज़्यादा निडाल किया। हम एक अनार के बाग से गुज़र रहे थे, मैंने मालिक के बगैर पूछे एक अनार को अपने बालू में लगी पेपर पिन से ज़ख्मी किया, और जो हेयर पिन होती है उसको अनार को ज़ख्मी करके उसका रस निचोड़ा और उसका रस पिया। बस मुझे एक यही बात याद है कि मैंने उस मालिक की इजाज़त के बगैर वो रस पिया था, क्योंकि मैं भूख और प्यास से उसके हाथों मजबूर थी। उन्होंने कहा जी बस यही वो आराम के चंद कतरे थे जिनका बच्चे ने ये रिएक्शन दिया। तो दोस्तों देख लो कि रिज़्क़ हलाल और आराम में क्या फ़र्क है। यही मेरा आज का मौजू भी है कि इस कायनात में कामयाब तरीन इंसान कौन है, कौन वो लोग हैं जो इस दुनिया में भी कामयाब हैं और आखिरत में भी। बस इसी टॉपिक पे मैं बात करने के लिए आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। दोस्तों चंद एक चीज़ें हैं जिसमें सबसे पहली चीज़ है कि मेहनत कामल। जब आप पूरी मेहनत करते हैं, खालिस मेहनत करते हैं, अपनी पूरी ईमानदारी से काम करते हैं, तो ये एक आपका इससे कमाया हुआ रिज़्क़ हलाल होता है। उसके बाद आपकी हलाल कमाई है। जब आपकी हलाल कमाई होगी तो आप यकीन रखें कि आप दोनों जहानों में सुरखरू हैं। और तीसरी चीज़ है कि तवक्कल, खुदा पे यकीन। जब किसी भी बंदे का खुदा पे बला का यकीन हो जाता है, पुख्ता यकीन हो जाता है, तो यकीन माने कि ये बंदा अंदर से बिल्कुल मुतमिन हो जाता है। अगर उसके पास थोड़ा भी है, वो इस थोड़े पे भी सब्र व शुक्र करता है और इस पे भी राज़ी हो जाता है। वो समझता है कि अल्लाह ताला ने मुझे जो दिया है ये थोड़ा है लेकिन मेरे लिए बहुत है, मैं इसी के लिए डिज़र्व करता था और यही मेरा हक़ है। देखिए ना, रिज़्क़ हलाल जो होता है थोड़ा ज़रूर होता है लेकिन बंदा मुतमिन सा हो जाता है ना, बंदे के अंदर एक अजीब सी ठंडक, एक अजीब सी राहत पैदा होती है। तो इससे आगे अगली बात जो आ जाती है कि रिज़्क़ हलाल। जब आप रिज़्क़ हलाल कमाते हैं, ये सेम लाइक ऐसे ही है कि आप कोई पौधा लगाते हैं, वो पौधा बढ़ता है, फलता फूलता है, जब उस पर फल लगता है वो फल बाज़ार में भी आपको मिल जाता है, लेकिन जब उस पौधे का फल आप खाएंगे, बेशक वो उस बाज़ार वाले फल से इतना बेहतर ना भी हो, मीठा ना भी हो, लेकिन यकीन माने कि उस अपने हाथ से लगाए हुए पौधे का
اس درخت کا جب آپ پھل کھائیں گے نا، وہ سکون ملے گا، وہ خوشی ملے گی کہ اس کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ تو یہی میرا آج کا موضوع بھی ہے کہ اس دنیا میں کامیاب ترین انسان کون ہے، کیسے آپ اندازہ کر سکتے ہیں؟ تو اس کے لیے جو سب سے پہلی چیز ہے کہ آپ اگر خود بھلے ناکام شخص ہیں، اگر آپ کی اولاد کامیاب ہے، آپ نے اپنی اولاد کو کامیاب کر دیا، تو یقین مانیں آپ اس کائنات کے، اس دنیا کے سب سے کامیاب ترین انسان ہیں۔ اور اگر کوئی بندہ خود کامیاب ہے، اگر وہ اپنی اولاد کو کامیاب نہیں کر سکا نا، تو وہ اس کائنات کا ناکام ترین انسان ہے۔ کیونکہ دوستو، کامیاب جو اولاد ہوتی ہے نا، جو کامیاب اولاد ہوتی ہے وہ آپ کا تعارف بن جاتی ہے، جس کو دیکھ کے، اس کی کامیابیوں کو دیکھ کے، اس کی اچھائیوں کو دیکھ کے جب لوگ تعریف کریں گے، اس کی اچھائیوں کی تعریف کریں گے، وہ سوچیں گے کہ یار یہ بندہ جو خود اتنا اچھا ہے، اس کو تربیت دینے والے، اس کو پیدا کرنے والے، اس کو سکھانے والے خود کتنے گریٹ ہوں گے، خود کتنے عظیم ہوں گے، خود کتنے اچھے ہوں گے۔ تو ہے نا امیزنگ بات دوستو؟ یہی ایک کامیاب انسان کی کامیابی کا راز ہے کہ بندہ خود بھلے ناکام ہے لیکن اس کی اولاد کامیاب ہے۔ تو دوستو، میرا تو اس بات پہ ایمان کی حد تک یقین ہو گیا ہے کہ یار بندہ روکھی سوکھی کھا لے لیکن آرام سے بچے، اپنی اولاد کو رزق حلال کھلائے، کسی کی حق تلفی کر کے مال نہ کمائے، کسی کا حق مار کے اپنے بچوں کے لیے کما کر نہ لائے، بس بچوں کو حلال کما کر کھلائے، ان کو پڑھائے لکھائے، ان کو اچھا انسان بنائے۔ یہ موازنے نہ کرے، یہ موازنے چھوڑ دیں، کسی کے پاس جو کچھ بھی ہے اس کو چھوڑ دیں۔ دیکھیں بات اتنی سی ہے کہ اگر میں یہاں پہ سٹینڈرڈ میں جی سکتا ہوں نا، تو میں تھوڑا نیچے آ کے جی لوں۔ بات اتنی ساری ہے نا، اپنے سے اوپر والے لوگوں کو نہ دیکھیں، جو آپ سے کم ہیں ان کو دیکھیں، ان کی مشکلوں کو دیکھیں تو آپ مطمئن ہوں گے۔ جب آپ دوسروں کی آسانیوں کو دیکھیں گے تو آپ خود کو ہی پریشان کریں گے۔ اس کے بعد دیکھیں کہ جو چیز آپ کے پاس ہے نا، وہ آپ اپنے بچوں کو ڈیلیور کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو آپ کے بچوں سے زیادہ، آپ کی فیملی سے زیادہ کوئی نہیں جان سکتا، کیونکہ آپ ہر رنگ میں ان کے سامنے ہوتے ہیں، آپ کی اچھائیاں برائیاں ساری ان کے سامنے ہوتی ہیں۔ اور جیسے کہتے ہیں نا کہ بچے کی پہلی درسگاہ ماں کی گود ہے، بالکل والد بھی اسی طرح ہی ہے۔ بچے آپ سے سیکھ رہے ہوتے ہیں، آپ کا بولنا، آپ کا اٹھنا بیٹھنا، آپ کا کردار، آپ کی ہر بات، وہ اس کو کاپی کر رہے ہوتے ہیں۔ لاشعوری طور پہ وہ کہیں نہ کہیں آپ سے سیکھ رہے ہوتے ہیں، آپ کے رویوں کو کاپی کرتے ہیں، اس سے وہ سیکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ غلط ہیں نا، کسی بات میں آپ غلط ہیں، تو وہ آپ اپنی اولاد کو اس سے روک نہیں سکتے۔ آپ اپنی اولاد کو نہیں کہہ سکتے کہ آپ یہ نہ کرو۔ اگر آپ ایسی کوئی بات کرتے ہیں تو اولاد اندر سوچتی ہے، اس کو پتہ آتا ہے، بچے کو پتہ آتا ہے کہ میرا والد غلط کہہ رہا ہے، بے شک وہ چپ رہتا ہے لیکن اسے پتہ ہوتا ہے۔ اور اگر آپ صحیح ہیں، آپ کے بچے کو پتہ ہے کہ یار آپ اچھے انسان ہیں، دوسروں کو عزت دینے والے، حلال رزق کما کر لانے والے، قناعت پسند ہیں، خوددار ہیں، آپ کی خودداری، آپ کی اچھائی، ہر چیز ان کے سامنے ہوتی ہے۔ تو جب آپ خود اچھے ہیں نا، تو آپ کو اپنے بچوں کو کچھ سمجھانے کی پھر زیادہ ضرورت نہیں ہوتی۔ آخر میں جو آخری بات کہ دوسروں کو عزت دیں،
جب آپ دوسروں کو عزت دیں گے تو کوئی اٹھ کے آپ کے لیے دروازہ کھولے گا، کوئی اٹھ کے آپ کو سلام کرے گا۔ جب آپ دوسروں کو عزت نہیں دیں گے تو آپ کو بھی کوئی عزت نہیں دے گا۔ اور دوستو یاد رکھیے، جب منو مٹی کے نیچے بندہ چلا جاتا ہے نا، تو اس وقت پیچھے اس کے رویے یاد رہتے ہیں، ساتھ اعمال جاتے ہیں، اچھے اعمال جاتے ہیں، اچھے یا برے ہوں اعمال جاتے ہیں، اور پیچھے رویے یاد رہ جاتے ہیں۔ آپ کے جانے کے بعد باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، یار بندہ بہت اچھا تھا، بہت اچھا انسان تھا۔ یہی سب سے بڑی چیز ہوتی ہے، یہی انسان کی سب سے بڑی کامیابی ہوتی ہے کہ آپ کو آپ کے اچھے رویوں کی وجہ سے لوگ اچھے الفاظ میں یاد کریں۔ پیچھے آپ کی اولاد آپ کا تعارف ہوتی ہے، لوگ اس کو دیکھ کے کہتے ہیں کہ یار دیکھیں کتنی اچھی اولاد چھوڑ کے گیا، اور اچھی اولاد چھوڑنا بھی ایک صدقہ جاریہ ہے۔ آخر میں یہی گزارش کروں گا سب سے کہ خود بھلے آپ ناکام سے ہی اپنی اولاد کو کامیاب کریں۔ جب آپ کی اولاد کامیاب ہوگی نا، اس کی طرف سے آپ مطمئن ہوں گے، تو یہی آپ کی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اور اس دنیا میں کامیاب انسان کی یہی سب سے بڑی پہچان ہے کہ وہ خود بھلے ناکام رہا، لیکن اس نے اپنی آنے والی نسل کو، اپنی اولاد کو کامیاب کیا۔ دوستو بہت شکریہ میرے ساتھ رہنے کا، ایک بار پھر سے شکریہ۔ اگر میری یہ چھوٹی سی کاوش آپ کو پسند آئے، میری یہ ویڈیو اچھی لگے، تو پلیز اس کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ دوستو اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کے آگے شیئر کیجئے گا، کیا پتہ کس کے دل کو میری یہ بات لگ جائے اور اس کا بھلا ہو جائے۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔